वेलकम बैक नाजरीन। और बहुत छोटी सी ब्रेक पे गए थे हम और हमने सोचा कि बस जल्दी जल्दी वापस आ जाए क्योंकि हमारे कॉलर्स भी हमारा वेट कर रहे हैं। हमारे साथ नाजिया की कॉल है रावलपिंडी से। अस्सलाम वालेकुम नाजिया। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? ठीक ठाक, वालेकुम अस्सलाम, आप कैसी हैं? जी शुक्र अल्लाह का। बस मैंने एक मेरा ड्रीम है और एक मेरा प्रॉब्लम है, वो मैंने जरा कहना था। पहले अपना ड्रीम बताइए। हाँ, मुझे एक ख्वाब आया था साल पहले। ठीक है। वो ख्वाब कुछ इस तरह से था कि मैंने देखा था जैसे आई एम लाइक 11 और 12 years old, और मेरे जिस्म के ऊपर ना टांगों के ऊपर बहुत गलाजत सी लगी हुई है, एंड आई एम वॉशिंग इट एंड आई एम वॉशिंग इट। और मैंने अपनी नानी का घर देखा है, मतलब वो एबटाबाद में उनका घर था और सारा कुछ, और मैंने उनको बहुत, शी इज डेड, 5-6 साल हो चुके हैं, और बहुत मतलब खुश हैं, बहुत खुशहाली है, और एवरीबडी इज हैप्पी, और सारे कजन्स वगैरह सारा कुछ हैं, और मैं वही बार बार धो रही हूँ एंड आई एम वरीड कि ये जल्दी जल्दी साफ हो जाए। तो मैं इसका पूछना चाह रही थी, ये पूरा साल हो गया इस ड्रीम को, लेकिन ये मुझे अनसेटिस्फाई कर रहा है, मुझे अभी तक बस सोचना, मतलब आई एम जस्ट थिंकिंग कि क्या है। ओके, दैट ड्रीम इज स्टक इन योर हेड, यू नो। यस, ओके। तो दूसरी चीज ये है कि मेरा थोड़ा सा प्रॉब्लम ये है कि अगर कोई भी इवेंट हो जाए, या जैसे ये ड्रीम है या कुछ भी हो, मेरे वो दिमाग में स्टक इन रहता है, और वो मैं इजीली मतलब उसको छोड़ नहीं सकती हूँ। चले, ठीक है। ये मैंने पूछा। And you are from Rawalpindi, right? Yes, I am. Okay, okay. You can just listen to the solution or the suggestion on screen. अच्छा, एक और चीज़ अभी इन्होंने कहा, इनके असल में मैं अपना सवाल पूछूं क्योंकि पहले कॉलर की बात आती रह गई थी कि इनका जो सवाल है वो ये है कि जी मेरा वो ड्रीम, मैं इतने पुराना ड्रीम है लेकिन वो भूल नहीं पा रही हूँ, द ड्रीम, और एनी ऑफ द थॉट स्टक्स इन माई माइंड, इट के मे बी अ साइन ऑफ ओसीडी, राइट? बट जो चीजें इंसान भूल जाता है, फॉर एग्जाम्पल आपने कहा ड्रीम, व्हाट इज इट कि ऑक्सीजन ना मिलने से ड्रीम कैसे भूल सकते? एक तो ये होता है ना कि ड्रीम याद नहीं रहता, दैट इज अ डिफरेंट थिंग। एक होता है कि ड्रीम भूल जाता है, दोनों अलग अलग चीजें। अब अगर वो ड्रीम, एक मिनट मैं थोड़ा याद नहीं रहता, इसका मतलब है कि उसको पता ही नहीं उसने ड्रीम किया, और एक है जिसको पता है मैंने ड्रीम किया बट ही कैन नॉट रिकॉल। तो इसमें सिर्फ अगर ये रिकॉल का प्रॉब्लम होता तो मैं ये ना कहता कि आप जाके किसी न्यूरोलॉजिस्ट को दिखा दें जो ब्रेन का माहिर होता है। मगर जहां उसने दूसरी एक बात की कि चीजें मुलतवी करना, प्रोएक्टिव नहीं है, सुस्ती है, लेथार्जी है, ये दोनों चीजें अगर आप सामने रखें तो एक जो पिक्चर वाजे आती है वो ये आती है कि ब्रेन को जो ऑक्सीजन सप्लाई है ये किसी तरह कम है, किसी वजह से कम है। इट कुड बी कि इनके ब्लड में ऑक्सीजन की कमी है, या इनकी ब्लड की सर्कुलेशन ब्लड की तरफ इट कैन अफेक्ट यू। तो एक तो न्यूरोलॉजिस्ट को दिखाएं, दूसरा रिलैक्सेशन करने की आदत डालें या मेडिटेशन करें, तीसरा योगा शुरू करें बहुत, और अगर हो सके एक चीज होती है शोल्डर स्टैंड कहते हैं, नॉट हेड स्टैंड, शोल्डर स्टैंड, वो करें विद इन फ्यू मंथ्स यू विल सी अ डिफरेंस। अगर आप प्लीज, और ये नाजिया के लिए नहीं था, ये हमारे जो पहले कॉलर थे उनके लिए था, नाजिया की अभी बात हम इनसे पूछेंगे, लेकिन जो हमारे पहले कॉलर थे उनके लिए उनका शोल्डर स्टैंड नॉट हेड स्टैंड। अगर शोल्डर स्टैंड और हेड स्टैंड में डिफरेंशिएट करने में आपको इश्यू हो तो प्लीज ईमेल करें, डॉक्टर मोइज आपको कोई ना कोई पिक्चर भेज देंगे। हम नाजिया की कॉल का जवाब आपसे लेते हैं, बट पहले हम बिल्कीस की कॉल कराची से ले लें। अस्सलाम वालेकुम बिल्कीस। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं बिल्कीस आप? अल्हम्दुलिल्लाह, और आपके लिए बहुत सारी दुआएं। बहुत बहुत शुक्रिया, और आपकी हर दुआ पे आमीन। जी कहिए। और मुझे डॉक्टर मोइज से पहले तो मेरी तरफ से इनको अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। और मुझे इनसे अपना एक ख्वाब शेयर करना है जो कि मुझे कोई तकरीबन 10 साल या शायद इससे भी ज्यादा अरसे से आ रहा है, और तकरीबन 15 दिन में, कभी एक दिन के वक्फे से, कभी 1-2 माह के वक्फे से रेगुलर आता है। ठीक है। वो ये है, ख्वाब की डिटेल तो बहुत लंबी होती है, लेकिन उसमें एक मेन चीज जो है वो ये है कि मेरा जूता गुम हो जाता है और मैं उसको बस तलाश करती हूँ। ठीक है। उसके लिए मैं परेशान रहती हूँ। ठीक है, अपने जूते के लिए। जी, और ये एक चीज मुझे एक अरसे से आ रही है। और एक बात मुझे डॉक्टर मोइज से और कहना थी कि मैं पिछले दिनों आपका ईगो पर एक रिपीट प्रोग्राम आ रहा था, मैं वो देख रही थी, तो डॉक्टर मोइज ने लास्ट में जो कोई भी एक वाकया सुनाते हैं उसमें इन्होंने इसमें आजम पर बात की जी। और जब इन्होंने एक आखिरी जुमला बोला कि वो जो गठरी उठाकर जाने वाले साहब थे वो इसमें आजम देने वाले थे, और जो इनकी आंखों में नमी थी और जो इनके फेस पर तासुर था, मैंने उसको बहुत ज्यादा अपने दिल पे महसूस किया। इनके तो शायद दिल पे वो नमी थी, लेकिन मेरी आंखों में आ गई, और मैंने दुआ की उन सब के लिए जो उस इसमें आजम की तलाश में हैं, अल्लाह उन्हें इस्तकामत भी दे
اور ان میں کامیابی بھی دے. بہت شکریہ. اور آپ نے اتنا تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا, اور آپ نے اتنا فیل کیا. آپ نے مجھے ایک چیز کی بڑی خوشی ہوئی, ہمارے ویورز جو بھی ہیں اور جو ہمارے کالرز ہیں وہ اتنے انٹرسٹ سے اس شو کو دیکھتے ہیں کہ وہ ہماری ایک ایک موومنٹ کو, اگر میری بھی اگر کبھی ہلکی طبیعت ڈاؤن ہو تو آپ لوگ فیل کر جاتے ہیں, اور ڈاکٹر معیز کی آنکھوں کی نمی اور ان کے دل کے حال کو بھی اگر آپ پتا کر سکتے ہیں تو یہ شو کرتا ہے ہمارے اور آپ کے درمیان ایک کنیکشن, ایک رشتہ ہے اس کو. اچھا جی, ایک تو ان کی کال کا بھی جواب دیتے ہیں, بٹ پہلے نازیہ کی کال تھی کہ ان کے دماغ میں ایک تو ان کے ذہن میں پرانا ڈریم رہ گیا ہے, اینڈ ناؤ ایوری تھاٹ اور ایونٹ اسٹکس ان ہر مائنڈ. اوکے, ویری انٹرسٹنگ. آج ماشاءاللہ بہت ہمیں ہیلپ مل رہی ہے ہمارے ویورز کو کچھ سکھانے میں. نازیہ کے ڈریم کا آنسر انہوں نے خود ہی دے دیا. ٹھیک, پہلی چیز یہ, ایک تو اپنی طرف سے کہتا ہوں کہ احتیاط رکھیے گا, اسکن کی کوئی بیماری آپ کو ہو سکتی ہے نازیہ, اسکن کی. ٹھیک ہے, مگر دوسرا آپ کو ایک نفسیاتی پرابلم ہے. پرابلم یہ ہے کہ آپ چیزوں کو چھوڑ نہیں سکتی. فار ایگزامپل, کسی نے آپ کو کچھ کہا, کچھ برا بھلا ہوا, کسی نے آپ کا دل دکھایا, کوئی چیز ایسی ہو گئی, تو آپ یو کانٹ لیٹ گو نو میٹر ہاؤ ہارڈ یو ٹرائی. تو جو آپ کو ڈریم آ رہی ہے یہ دو چیزیں سگنیفائی کرتی ہے کہ ڈرٹ آپ کے جسم پہ, یو کیپ آن واشنگ اٹ بٹ اٹ ڈزنٹ گو اوے. یہ ریفلیکٹ کرتا ہے آپ کے مائنڈ میں جو تھاٹ ہے اس کو آپ لیٹ گو نہیں کر پاتی, اسپیشلی دوز دیٹ آر ناٹ گڈ فار یو. اور پلس اسکن کا خیال رکھیے گا, اسکن کی کسی بیماری. اچھا نازیہ, اپنے اسکن کا خیال رکھیے گا. بلقیس کی کال کا ہم جواب دیں گے, لیکن اس کالر کے بعد. ہمارے ساتھ ایک اور کالر ہے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. پہلے اپنے ٹی وی کا والیوم سلو کر دیں اور بتائیے کون صاحبہ کہاں سے. جی میں مسز ملک بات کر رہی ہوں اسلام آباد سے. جی مسز ملک, کیسی ہیں آپ؟ جی الحمدللہ, آپ ٹھیک ہیں؟ جی اللہ کا بہت بہت شکر کرم ہے. جی جی مجھے اپنے خواب کا پوچھنا تھا. جی جی کہیے. میں کچھ دنوں پہلے دیکھا کہ میرے گھر میں بے تحاشا بلیاں ہیں. بلیاں ہیں, ٹھیک ہے, اور میرے بچے بھی وہاں کھڑے ہیں. ٹھیک ہے, اور میرے ہسبینڈ جو ہیں وہ بلیوں کو باہر نکال رہے ہیں. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. تو جب میں اٹھی تو ظاہر ہے میرے ذہن پہ بہت زیادہ عجیب سا اثر تھا اس کا. ٹھیک ہے, تو وہ, اور یہ آپ نے کب دیکھا ہے خواب؟ یہ میرے خیال میں 2-2.5 ہفتے تقریباً. 2-2.5 ہفتے پہلے دیکھا ہے. ٹھیک ہے, چلے. گھر میں کچھ مالی پریشانی ہے آپ کو؟ جی کوئی ایسا نہیں ہے, لیکن کبھی ہو جاتا ہے آف اینڈ آن. ٹھیک ہے, چلے اس بات کو ہم ڈسکس کرتے ہیں. تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. اچھا جی, تھینک یو. مسز ملک کی کال سے پہلے بلقیس کی کال کا جواب. ان کو ایک خواب آیا ہے کہ ان کی جوتی جو ہے وہ گم جاتی ہے. اور دیکھیں, میں اس میں تھوڑا سی چاہوں گا کہ وہ ہمیں تفصیل سے کچھ چیزیں بتائے. جوتا کہاں گم ہوتا ہے؟ جوتا گم ہونا بڑا سگنیفیکنٹ ہے خواب میں. مسجد کے باہر گم ہوا ہے, گھر کے اندر سے گم ہوا ہے, گلی میں گم ہوا ہے, بازار میں گم ہوا ہے. ٹھیک ہے, جوتا جب گم ہوتا ہے تو کوئی ایسا کام جو آپ نے کرنا ہے اور آپ کو یاد نہیں ہے, ٹھیک ہے, جو آپ کو کرنا ہے. کئی دفعہ یہ بھی ہوتا ہے, لیٹ سے آپ نے کسی سے کوئی عہد کیا ہے اور آپ پورا نہیں کر رہے, کسی کو کوئی آپ کو چیز لوٹانی ہے, آپ بھول گئے, تو ایک تو یہ سگنیفائی کرتا ٹھیک ہے. ہے. دوسرا, جوتا اگر جوتے کے ساتھ فار ایگزامپل ایک جوتا گما ہے یا دو گما ہے, ایک جوتا گما ہے, ایک موجود ہے, کیا دیکھا ہے آپ نے؟ ایک ریکویسٹ ان سے یہ ہے کہ مجھے ایک ای میل کر دیں, ٹھیک ہے, اور مجھے تفصیل بتائیں کہ باقی سمبلز کیا ہیں. ٹھیک ہے. بلقیس صاحب, آپ ڈاکٹر معیز کو ای میل کر دیں 123boss@gmail.com پہ. اگر کر سکتی ہیں, اگر نہیں کر سکتی ہیں تو پلیز LTE پہ دوبارہ کال کریے گا. ڈریمز کے ڈے کا ویٹ مت کریے گا, کال کر کے اپنا مسئلہ جو آپ کا ڈریم ہے اس کو ڈیفائن کر دیجیے گا. ہم اس کا آنسر البتہ دیں گے آپ کو ڈریمز کے ڈے پہ ہی. بٹ تھینک یو سو مچ کہ آپ نے اپنا پرابلم ہمارے ساتھ شیئر کیا. ہمارے ساتھ ایک اور کالر ہے, پہلے ہم ان کی بات سن لیتے ہیں. نہیں, ہم مسز ملک کا جواب دیتے ہیں جن کے گھر میں بلیاں آ گئی تھی. پہلے ہم ایک اور کالر کو لے لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون صاحبہ کہاں سے؟ جی میں مسز شکیل بول رہی ہوں لاہور سے. جی مسز شکیل, کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک, آپ سنائیں آپ کی طبیعت کیسی؟ بہت بہتر ہے, اللہ کا شکر, آپ سب کی دعائیں. جی جی وہ میں نے پوچھنا تھا, میری بھی ڈریمز ہیں آن اینڈ آف جو مجھے آتی ہیں. جی جی. اور وہ یہ کہ وہ جیسے کہ میرا فائنل ایئر MBBS کا ایگزام ہے اور میں فیل ہو رہی ہوں, یا قیامت آ گئی ہے اور میں نے اپنے گناہ بہت زیادہ ہو گئے ہیں اور جمع کیے. اچھا, میں مطلب امپینڈنگ ڈوم نہیں جیسے ہوتی. اوکے. اور یہ کہ وہ مجھے مسلسل 10 ایئر سے آ رہی ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, چلے ہم اس بات کا جواب دیتے ہیں. تھینک یو. سیکنڈلی پلیز کائنڈلی ایک اور میں نے بات پوچھی تھی. وہ ڈاکٹر معیز ہمیشہ بتاتے ہیں کہ وہ نیگیٹو انرجیز کے لیے, وہ مجھے یاد نہیں آیا, نمک ڈال کے پانی سے نہانا چاہیے, سم تھنگ لائک دس. اگر وہ ایکسپلین کر دیں. چلیں وہ بھی ہم ایکسپلین ڈالیں. تھینک یو سو مچ, تھینک یو سو مچ مسز شکیل آپ کی کال کا. اچھا جی, اب ہم اپنی پہلی ایک کال جو مسز ملک ہے, یاد ہے مجھے مسز ملک کی کال یہ تھی کہ ان کو 2 ہفتے پہلے تقریباً آیا تھا کہ وہ بلیاں. اچھا, بلیاں مختلف تہذیب, مختلف مذہب اور مختلف عقیدے میں معنی الگ الگ رکھتی ہیں. فار ایگزامپل کہیں بلیوں کو منحوس سمجھا جاتا ہے, تو کہیں پر بلی جو ہے وہ گارڈین آف فیتھ ہوتی ہے.
یعنی آپ کے عقیدے کی حفاظت کرنے والی. ان کی ڈریم سگنیفائی اس بات کو کرتی ہے کیونکہ بلی کی فطرت کو آپ سمجھے, بلی گھر میں آتی ہے تو پھر گھر سے واپس جاتی نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے گھر میں یا تو کچھ مہمان ایسے آئیں گے جو آپ کے لیے مالی پریشانی کا باعث بنیں گے, مالی یعنی اسی لیے میں نے پوچھا کہ فائنینشیل پرابلم ہے کہ نہیں. پاسبل ہے کوئی کچھ لوگ آ جائیں یا ایک شخص ایسا آ جائے جو آپ کو کوئی پریشانی کا باعث بنے, تو بہتر ہے کہ اگر کوئی ایسا لگ رہا ہے کوئی ایسی چیز تو اس کو اوائڈ کرنے کی کوشش کیجیے گا, کیونکہ وہ اگر آ گیا یا وہ چیز آ گئی آپ کے پاس یا لوگ آ گئے ان کو نکال نہیں سکیں گے آپ. میں بھی کرایہ دار بھی ہو سکتا ہے, کرایہ دار بھی ہو سکتا ہے, اینی بڈی جو آپ کو بڑا مسئلہ ہو جائے, مطلب کوئی ایسے ہیومن بینگ, اٹ ہیز ٹو بی ہیومن بینگ, کوئی ایسا شخص انسان یعنی کوئی ایسا انسان آپ کی زندگی میں آئے گا, مے بی دوست بن کے, مے بی کرایہ دار بن کے, مے بی کوئی آپ سے چیز خریدنے کے لیے, جو مالی پریشانی آپ کی زندگی میں لا سکتا ہے اور آپ کو اس سے اپنی جان چھڑانا تھوڑا مشکل ہوگا. It could be more than one person. It could be more than a person. It can be a group. It can be a single person. It can be a family. It can be a pair of friends. So you know it can be anyone. اور ہمارے ریگولر کالر, ہم نے ریگولر کالر کے بعد ہم جواب دیں گے مسز شکیل کا, اور وہ ریگولر کالر جو ہیں وہ یایا صاحب. السلام علیکم یایا. میری بہن کیسی ہو؟ وعلیکم السلام میرے بھائی, میں بالکل ٹھیک ہوں, آپ کیسے ہیں؟ بھائی دیکھیں میری انسپریشن دیکھیں, میری ہر دفعہ کال ملتی ہے, میرے پاس کوئی جیک نہیں کچھ نہیں ہے, لیکن سچی بات. اچھا آپ کو پتہ ہے اکثر کہتے ہیں یہ یایا اور رمشا کی کال کیسے ملتی ہے, میں کہا یہ ہوتی ڈٹرمنیشن, اور وہ لگے رہتے ہیں ٹھک ٹھک. میری محبت ہے ڈاکٹر معیز سے, اور یقین کریں میں بہت انسپائر ہوں ان سے, میں بہت کم لوگوں سے انسپائر ہوتا ہوں, لیکن اسپیشلی ان کا جو آخری جملہ ہوتا ہے نا کہ اللہ تعالیٰ ہمیں آسانیاں بانٹنے کی توفیق دے, یہ اشفاق احمد بھی کہہ سکتے ہیں, یہ اگر سمجھ جائے نا ہم لوگ تو میرے خیال میں ہماری مشکل. اچھا یایا, کسی نے آپ کے لیے کمپلیمنٹ بھیجا, میرا فرض بنتا ہے کہ میں آپ کو بتاؤں, ہماری ریگولر کالر ایک اور اب ریگولر ہوگی سائمہ, ان کی جو مدر ان لا ہے, انہوں نے کہا یایا کو ضرور کہنا کہ وہ بہت اچھی کالز کرتے ہیں اور بڑا اچھا بتاتے ہیں اپنی کالز. تھینک یو سو مچ, انہوں نے آپ کی بڑی تعریف کی. نہیں تھینک یو, یہ تو خیر آپ لوگ کی بات ہے کہ اتنے ہم لوگ اتنا ڈیپلی دیکھتے ہیں اس پروگرام کو جا کے. اسپیشلی عروج میں تمہارے لیے میں نے ڈریم دیکھا ہے کہ تم ریڈ فراری میں گھوم رہی ہو. تھینک یو یایا, تھینک یو سو مچ. اللہ تعالیٰ تمہیں یہ ریڈ فراری ضرور دے اور ڈاکٹر معیز سے اتنا پیسہ دے کہ آپ لے سکیں گاڑی انشاءاللہ. اچھا ڈاکٹر صاحب, میں ایک سوال یہ کرنا چاہتا ہوں, دیکھیں ڈریمز کے بارے میں, اسپیشلی کہ دیکھیں ڈریمز میں اللہ تعالیٰ کیا ہمیں کچھ انٹیمیشن دیتا ہے کہ ہمارے سے جو آنے والے واقعات ہیں, کوئی پرابلم ہے تو انٹیمیٹ کرتا ہے. دوسرا میرا سوال یہ ہے کہ کیا شیطان بھی ہمارے ڈریم کو انفلوئنس کر سکتا ہے, کیا شیطان ہمیں ڈریم میں انفلوئنس کر کے کوئی غلط کام کے لیے کہہ سکتا ہے؟ جی بتاتا ہوں. تھینک یو سو مچ یایا, ہمیشہ اتنے انٹلیکچوئل سوال کرتے ہیں آپ کے, ہمیں لگتا ہے آپ کی کال ہمیشہ پہلے لینی چاہیے ہم کو, تو ہم اپنا پروگرام اسی پہ کر لیں. اب یایا صاحب کے سوال سے پہلے تو پورا ایک پروگرام کروں, بیکاز یہ بات انہوں نے ایسی چھیڑ دی ہے کہ اب میں نہیں, اس کا کچھ نہ کچھ جواب دیں گے. پہلے ہم جواب دے دیتے ہیں مسز شکیل کا, اور پھر یایا صاحب کی بات کو میں ضرور کنٹینیو کرنا. مسز شکیل کا جو یہ سوال تھا کہ ان کو, میں ان کا خواب تھوڑا سا مس کر گئی تھی, لیکن مسز شکیل کا خواب تھا بھی, اب ہمیں لکھنا ہوگا, پتا ہے نہیں مجھے یاد تھا ان کا خواب بڑے اچھے طریقے سے, یاد آ جائے گا تمہیں وہ. ہاں وہ ہر چیز, ان کا ایم بی بی ایس کا پیپر تھا, ان کو لگا پینڈنگ ہو جائے گا, دین اگین ان کو تھا قیامت آ رہی ہے, ان کے گناہ معاف نہیں ہوئے, پینڈنگ رہ گیا. مجھے پینڈنگ سے یاد تھا وہ, یہ میں نے 2 فنگر ٹیکنیک میں نے میموری پیک سے پینڈنگ سے لگا دیا. میں نے یہ 2 فنگر ٹیکنیک کی نا, تمہیں یاد آ گیا. یہ ٹیکنیک ہم سکھا دیں. اچھا, ریپرزینٹ کرتا ہے انفینش بزنس کو, ٹھیک ہے, اور ان کو عادت ڈالے اچھا کہ یہ وقت پہ کام کر لے اور چیزیں چھوڑا نہ کرے. ٹھیک ہے, یہ ملتوی نہیں کرتی کام کو, چیزوں کو چھوڑ دیتی ہے. ٹھیک ہے, رائٹ, اینڈ شی کیپس آن گوئنگ فردر. تو پیچھے بیک لاگ جمع ہوگا ان کا. تو انسانی, ان کا جو خواب ہے وہ نمائندگی کر رہا ہے کسی انسانی رشتے میں, ان کو وقت کے اوپر ایکٹ نہیں کریں گی تو ان کو پرابلم ہوگا, تو شی شوڈ ایکٹ. اچھا مجھے جو فیل ہوا یہ کال سے, جو مجھے ایسے فیل ہوا ایز اے مطلب ایز اے مطلب آئی ووڈ سے ویور, ناٹ کرٹیک بٹ آئی ایم آلسو ویور, میں بھی صرف سن ہی رہی ہوں آپ کو, لیکن جو مجھے فیل ہوا مے بی ان کا کوئی ایسا رشتہ ہو یا ایسی کوئی چیز ہو جو یہ چھوڑ کے آگے بڑھ گئی ہو, اور ان کو کانشیس لیول پہ اس کا کوئی وہ نہ ہو ریگریٹ, لیکن انکانشیسلی ان کا مائنڈ بار بار بتا رہا ہے کہ دیر از سم تھنگ وچ یو ہیو انفینشڈ, یو نو. دیکھیں نا, اس کا پریزنٹ بیہیویئر بھی ایسا ہے, اچھا صرف پاس نہیں ہے. اچھا, اگر پریزنٹ بیہیویئر نہیں ہوتا تو اس کا مطلب ہے ماضی میں کوئی ایسی کام تھا جو انہوں نے کرنا تھا, مگر پریزنٹ بیہیویئر جو ہے وہ بیسکلی ان کی پرسنالٹی کو ڈیفائن کر رہا ہے. ٹھیک ٹھیک ٹھیک. تو ان کی پرسنالٹی میں ایک چیز یہ ہے کہ یہ چھوڑ کے آگے بڑھتی رہتی ہے, اور بعض دفعہ کچھ کام ایسے ہوتے ہیں کہ جب تک آپ اسے مکمل نہ کریں آپ آگے نہ بڑھیں. ٹھیک ہے, تو یہ ان کو خیال رکھنا ہے, اسپیشلی اف شی اسٹڈینگ میڈیسن اور واٹ. یا شی از اسٹڈینگ میڈیسن. نہیں, انہوں نے کہا مجھے ایسا خواب آتا ہے کہ ایم بی بی ایس کا پیپر ہے. ٹھیک ہے, اس کا مطلب ہے اب ایم بی بی ایس کرنے کا مطلب ہے ڈاکٹر بننا, ڈاکٹر بننے کا مطلب ہے انسان کے ساتھ کوئی ایسا کام کرنا جس سے کسی کی بھلائی ہو. اس کا مطلب ہے کہ انسان میں تمہیں پہلے کہا انسانی رشتوں سے کوئی تعلق ہے
जो ये काम नहीं कर पा और रही। डॉक्टर और मरीज का रिश्ता ऐसा है कि जिससे आप कोई अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी से जान नहीं छुड़ा सकते, आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी करनी है, क्योंकि किसी की एक की जान से उसकी पूरी फैमिली, उसका पूरा खानदान, उसका पूरा वो ना कहता पूरी सोसाइटी एक जिंदगी पे भी बेस कर सकती है। तो प्लीज अगर ऐसा कोई चीज है तो प्लीज कंप्लीट योर रिस्पॉन्सिबिलिटी, कंप्लीट योर थिंग्स। हमारे साथ एक और कॉलर है एजाज साहब रावलपिंडी से। अस्सलाम वालेकुम एजाज साहब। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? जी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र, ठीक ठाक, बताइए। हाँ जी, मैं थोड़ा सा ये पूछना था कि ये माली हालात नहीं ठीक हमारे काफी अरसे से। अच्छा, तो ये क्या वजह है? कोई क्या मसला? माली हालात? अच्छा, क्या है आपका कोई जॉब? आप क्या करते? जॉब करते, कारोबार करते हैं? कुछ भी नहीं, बस हालात बड़े खराब, ना जॉब है ना कोई कारोबार है। अच्छा, कुछ करते थे पहले जो बंद हो गया, या आपकी पोजीशन एक ही जगह स्टैग्नेट यानी रुक गई है? होता है फिर बंद हो जाता है, खत्म हो जाता है, कुछ थोड़ा चलता है थोड़ी, तो नहीं बस महीना ही चला तो बस खत्म हो गया फिर। ठीक है, चलें कुछ। तो वैसे मैंने ये ख्वाब भी देखा है, मसलन ऐसे थोड़े दिन पहले ना कि अनड्रेस अगर अपने आप को बंदा देखता है तो क्या मसला होता है ये? क्या ठीक, अनड्रेस, ठीक है। थैंक यू सो मच एजाज साहब की कॉल का। अच्छा जी, एक याया की कॉल एजाज साहब के बाद इनका जवाब लेते हैं। इनका जो सवाल ये है कि एक तो इनके माली हालात एक जगह अटक गए और बहुत बुरे हैं, और दूसरा अगर इंसान अपने आप को अनड्रेस देखे, बगैर कपड़ों के देखे अगर अपने आप को, तो क्या अच्छा मतलब है? ये ख्वाब में जवाब भी है इनकी माली परेशानी का। पहले तो एक काम ये करें कि बेसिकली मैं इसको प्रमोट नहीं कर रहा, मगर कभी कभी ये होता है कि आपके स्टार्स की कोई पोजीशंस ठीक नहीं होती। जिस वक्त आप पैदा होते हैं तो बहुत सारी चीज़ें आप पर असरअंदाज होती है, सारी ज़िंदगी रहती है। ठीक है, एक तो किसी प्रॉपर स्कॉलर से कांटेक्ट करें, कुछ कुरानी दुआएं ले लें। कपड़े बदन पे ना होने का मतलब ये है कि कोई किसी को कुछ देना था, इनको कर्जा देना था जो इन्होंने नहीं दिया, या किसी से कुछ लिया था जो वापस नहीं दिया। ठीक, पॉसिबल है इन्होंने ना किया हो, इनके वालिद की तरफ से हुआ। ठीक, समवेयर आज नाजरीन को बता दें हम पहली दफा कि 7 जनरेशन तक, यानी पिछली 7 जनरेशन जो आपकी होती है, वहां से आप तक बीमारी भी आती है, स्किल्स भी आती है, ट्रॉमा और एक्सपीरियंसेस भी आते हैं, तमाम चीज़ें आती हैं। तो बाज़ मरतबा बड़े शॉकिंग एक्सपीरियंस होता है जब आपको पता चले कि जी मेरे दादा ने कुछ ऐसा किया था और वो चला आ रहा है और आपको पे करना पड़ रहा है। तो ज़रा मालूम करें कि फादर से या किसी से कोई गलती तो नहीं होगी, और किसी प्रॉपर स्कॉलर से रुजू करें प्लीज। ठीक है, बस सिंपल ये करना है आपको, जस्ट नीड टू इन्वेस्टिगेट अ लिटिल, अपनी जरा जिंदगी में थोड़ा सा ध्यान दें और आगे पीछे जरा नजर घुमा के देखें कि क्या कहीं कुछ कमी तो नहीं रह गई, या किसी और बड़े से तो कमी नहीं रह गई। क्योंकि जिस तरह हम अपने बड़ों की जिम्मेदारी होती है, बड़ों के साथ तो कोई कमी रह जाए तो वो हमारी जिम्मेदारी बन जाती है, तो उसको पूरा करना बहुत जरूरी है। हमारे साथ फाकरा साहिबा है इस्लामाबाद से। अस्सलाम वालेकुम फाकरा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक ठाक, अल्लाह का शुक्र है। जी कहिए। मुझे एक ख्वाब डिस्कस करना था। मैं बहुत ज्यादा ये ख्वाब देखती हूँ, एक्चुअली वंस इन अ मंथ तो देख ही लेती हूँ। अच्छा। कि मैं अक्सर ये देखती हूँ कि मैं जैसे आप ब्राइडल के लिए तैयार हो रहे होते हो और कुछ ना कुछ उसमें मसला हो जाता है, जैसे आप दुल्हन बन रहे हो आपका, या तो कभी ये हुआ कि पार्लर वाली ने टाइम नहीं दिया, कभी आपका ड्रेस का हल्का सा मैसअप कोई हो जाता है। हाँ जी, मैसअप इन द सेंस कि एंड में वो टेंशन ये होती है, ख्वाब में भी ये टेंशन हो रही होती है कि सब कुछ हो गया लेकिन मैं तैयार नहीं हो पा रही हूँ। अच्छा ठीक, आपकी शादी वैसे हो गई है? हाँ जी, मेरी शादी को 1 महीना हुआ है। अच्छा, शादी को 1 महीना, और कोई हुआ था कुछ ऐसा, कुछ रुका था? नहीं, कुछ भी नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह शादी तो बहुत अच्छी होगी। चले फिर हम इस ख्वाब का मतलब पूछते हैं क्या, ठीक है? थैंक यू सो मच फाकरा, डिटेल्ड मुझे इसका जवाब दीजिए। जरूर जरूर। अच्छा जी, फाकरा को 2 चीजें, परफेक्शनिज्म की तरफ है। ठीक है, शी इज अ पर्सन हु बिलीव्स इन परफेक्शनिज्म, हर चीज सही होनी चाहिए, परफेक्शनिस्ट है। और इस बात की इनसिक्योरिटी है कि विल शी बी एबल टू कंप्लीट द रिस्पांसिबिलिटी परफेक्टली और नॉट। तो ये चीज इनको बार-बार ख्वाब में आती है, तो नथिंग टू वरी अबाउट, कोई फ्यूचर इवेंट नहीं है इसके अंदर, कोई फ्यूचर इवेंट नहीं है, जस्ट परफेक्शनिस्ट है। और हर किस काम को परफेक्ट करने के चक्कर में आप मे बी यू आर इवन रिलेशनशिप, नया घर के अंदर जाना, नया घर के अंदर, लेकिन काफी वंस इन अ मंथ आ रहा है, काफी अरसे से। तो अब हम जा रहे हैं एक छोटे से ब्रेक पे, और हम अपनी हर बात को और हर कॉलर को कंटिन्यू करेंगे इस छोटे से ब्रेक के बाद। अब कहीं मत जाइएगा और देखते रहिएगा।